बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू पेजी देखने वाले सभी दोस्तों अहबाब को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आबादी के लिहाज से गुजरांवाला पाकिस्तान का 7वां बड़ा शहर है, जो कि पहलवानों का शहर भी कहलाता है। तक़सीम हिंद के बाद बरसगीर के तमाम नामवर पहलवान पंजाब के 2 बड़े शहर लाहौर और गुजरांवाला मुकीम रहे, जिसके बायस ये दोनों शहर इस फ़न के गढ़ करार पाए। रहीम बख्श सुल्तानी वाला का सारे हिंदुस्तान में एक नाम और मुकाम था। यूं कह लें कि उसे पहलवानी दुनिया की लाज कहा जाता था। सुल्तानी वाला घराने ने यहाँ पहलवानी के ऐसे बीज बोए कि गुजरांवाला की मिट्टी नामी ग्रामी पहलवानों को जन्म देने लगी। सितारा पाकिस्तान यूनुस पहलवान, चैंपियन पाकिस्तान गोगा पहलवान, मिराज पहलवान, फिरोज़ पहलवान, हाजी अफजल, अच्छा पहलवान, शेर पंजाब बाबर पहलवान जैसे नामी ग्रामी पहलवान गुजरांवाला का सरमाया इफ्तिखार थे। दास्तान शाह ज़ोरा की 19वीं किस्त, जो कि गामा के दरीना हरीफ रहीम बख्श सुल्तानी वाला के मायनाज शागिर्द यूनुस उर्फ जूना पहलवान के मुतल्लक है। नाज़रीन, ये वीडियो खास हमारे कुछ व्यूवर्स की फरमाइश पर बनाई गई है। वीडियो शुरू करने से पहले नए आने वाले तमाम दोस्त अहबाब से गुजारिश है कि हमारे चैनल उर्दू पेजेस को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें। सितारा पाकिस्तान यूनुस पहलवान 30 दिसंबर 1925 को गुजरांवाला में पैदा हुए। यूनुस पहलवान रुस्तम हिंद रहीम बख्श सुल्तानी वाला का एक फनकार शाहज़ोर था। 400 पाउंड वजन और गठीले जिस्म के मालिक यूनुस पहलवान ने पहला दंगल 1941 में महज 16 साल की उम्र में लड़ा और फैज़ गुजरांवालिया और जक्का पहलवान को जक्के बाद देगरे शिकस्त देकर अपनी फतूहात का आगाज़ किया। अगले ही बरस यूनुस पहलवान ने रुस्तम पंजाब चिराग नाई पहलवान को हराकर रुस्तम पंजाब का टाइटल अपने नाम कर लिया। सितंबर 1946 को शाही दंगल के नाम से एक बड़े दंगल की तैयारियां हो रही थी। इस दंगल की रौनक सजाने के लिए रहीम बख्श सुल्तानी वाला ने अपना होनहार पट्टा भेज रखा था। 27 साला यूनुस बोलू से कुश्ती का मुंतजर था, मगर उसकी अच्छा पहलवान से हथजोड़ी करा दी गई। ये कुश्ती यूनुस पहलवान ने बड़ी आसानी से जीत ली। यूनुस की फतह से गुजरांवाला में शादियाने बजने लगे। रहीम बख्श सुल्तानी वाला को यूनुस के रूप में गुजरांवाला की ढाल मिल गई थी। अच्छा पहलवान को इस शिकस्त का बड़ा दुख था। बोलू पहलवान तो बस 2 ही लफ्ज़ कहते कि पहलवानी छड़ दे, मगर अच्छा पहलवान ने हिम्मत न हारी और बड़ी लगन से रियाजत करता रहा। 14 अगस्त 1947 में तक़सीम हिंद के बाद बरसगीर के तमाम नामवर पहलवान पंजाब के 2 बड़े शहर लाहौर और गुजरांवाला रहायश पजीर हुए। इस दौर में देसी कुश्ती अपने अरूज पर थी, जो सिर्फ पाकिस्तान और भारत में ही मकबूल थी। क़याम पाकिस्तान के बाद अब पहले वाली बात न थी। अब न वो राजे महाराजे थे जो पहलवानों की सरपरस्ती करते और दंगल कराते। उन्हीं दिनों कुछ लोग ठेकेदारों के साथ गामा पहलवान की खिदमत में हाजिर हुए ताकि भोलू और यूनुस पहलवान के दरमियान एक बड़ी कुश्ती कराई जा सके। गामा जी ने हामी भर ली, ठेकेदारों ने बात चलाई और क़याम पाकिस्तान के ठीक 10 माह बाद भोलू और यूनुस पहलवान का जोड़ तय हो गया। दोनों पहलवानों की हथजोड़ी के पोस्टर शहर भर में लगा दिए गए। दंगल के टिकट हाथों हाथ बिक गए। अखाड़े फिर से आबाद होने लगे। बादामों की बोरियां खुलने लगीं और मंटो पार्क में रोज़ाना अखाड़ा होने लगा। उधर दोनों पहलवान दिन रात दंगल की तैयारी में मसरूफ़ हो गए। 11 अप्रैल 1948 बरोज़ इतवार मंटो पार्क लाहौर में इस शाही दंगल का एहतमाम हुआ। इस दंगल को देखने के लिए लाहौर और गुजरांवाला के अलावा सियालकोट, मुल्तान और गुजरात से भी शायकीन कुश्ती जोक दर जोक लाहौर पहुंचने लगे। 4 बजे के करीब भोलू और यूनुस पहलवान लंगोट कसकर मैदान में उतर आए। यूनुस पहलवान जिसामत में भोलू से कदरे भारी था। भोलू पहलवान का वजन 4 मन जबकि यूनुस पहलवान का वजन 5 मन के करीब था। सरजमीन पाकिस्तान पर यह पहला शाही दंगल था जिसमें बरसगीर पाको हिंद की तकसीम के बाद 2 बड़े शाहज़ोर पाकिस्तान के हिस्से में आए थे। यूनुस पहलवान पहले अच्छा पहलवान को गिराने के बाद गामा खानदान पर अपनी ढाक बैठा चुका था। भोलू को इस दागे रसवाई को धोने के लिए हर हाल में यह मैदान मारना था। कुश्ती शुरू होते ही यूनुस और भोलू गुत्थम गुत्था हो गए। यूनुस बड़े तहम्मुल से कुश्ती लड़ रहा था। वो जल्दबाजी में कोई गलत कदम नहीं था उठाना चाहता। कुश्ती के कुछ देर बाद यूनुस पहलवान का पलड़ा भारी होने लगा, मगर तकदीर को उसकी फतह मंजूर न थी। बिलाहर 47 मिनट की कशमकश के बाद
بولو پہلوان نے یونس پہلوان کو چت کر دیا۔ یہ بولو کی کسی بڑے پہلوان کے خلاف پہلی فتح تھی، اور آج بھی فن کشتی کے شدائی اس بے مثال کشتی کو نہیں بھول پائے۔ یونس پہلوان اپنی شکست پر انتہائی رنجیدہ تھا۔ رحیم بخش نے اپنے شاگرد کو یوں افسردہ دیکھا تو اسے ڈانٹتے ہوئے کہنے لگا، جو نے اس طرح دل ہارے گا تو پھر کبھی کشتی نہ لڑ سکے گا۔ شکست اور فتح تو اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ یونس پہلوان نے استاد وقت کو رنجیدہ نظروں سے دیکھا اور کہا، استاد جی، مجھے دکھ تو اس بات کا ہے کہ آپ کے شملے اونچے نہ رکھ سکا۔ رحیم بخش نے کہا، پتر، اصل بات تو یہ ہے کہ گاما جی اب زیادہ تگڑے ہو گئے ہیں، اس میں تمہارا قصور نہیں۔ تو بس اپنا دل میلا نہ کر اور اب اکھاڑے میں آنا شروع کر دے۔ یونس پہلوان نے اپنی شکست کی رسوائی کا داغ دھونے کے لیے دوسرے ہی دن اکھاڑے میں بوریا بستر ڈال دیا۔ وہ تحمل مزاج و فنکار شاہزور اب تک کئی نامی گرامی پہلوانوں کو پچھاڑ چکا تھا، جن میں پورن سنگھ، اچھا پہلوان، صوبہ سنگھ، چراغ نائی، گونسا پہلوان اور کیسر سنگھ جیسے نامور شاہزور شامل تھے۔ بولو سے شکست کے بعد یونس پہلوان نے اپنے زوروں میں پہلے سے اضافہ کر لیا۔ بلا شبہ اس دور میں بولو کا سب سے بڑا حریف اگر کوئی تھا تو وہ صرف یونس پہلوان تھا۔ اس کشتی کے ٹھیک 3 ماہ بعد بولو کی شادی گاما پہلوان کی بیٹی رشیدہ کے ساتھ ہو گئی۔ اتر گوجرانوالہ میں بھی ایک ایسی ہی خوشی دیکھنے کو تھی۔ بولو کی شادی کے چند ہفتے بعد ایک اور بڑی شادی کے چاول کھانے کا موقع مل گیا۔ یونس پہلوان بھی شادی کے بندھن میں بندھ گیا۔ یونس پہلوان کی شادی نتھو پہلوان کی دختر نیک کہتر سے ہوئی۔ 1948 میں پاکستان کے دونوں بڑے شاہزور ازدواجی بندھن میں بندھ گئے اور یوں کوئی 2 ماہ تک دونوں پہلوانوں نے اکھاڑوں کا رخ نہ کیا۔ 1949 کا آغاز ہوا تو رستم پاکستان کے دنگل کی تیاریاں ہونے لگی۔ تقسیم برصغیر کے بعد پاکستان میں کشتی کے سب سے بڑے اعزاز کا مقابلہ معمولی بات نہ تھی۔ جو ہی اس دنگل کے چرچے شروع ہوئے تو رحیم بخش سلطانی والا نے علی اعلان کہہ دیا کہ بھولو کو چاہیے کہ وہ خود یونس کو مانگے اور اس کام کے لیے گاما جی کو گوجرانوالے خود آنا پڑے گا۔ گاما پہلوان نے یہ اعلان سنا تو کار میں سوار ہو کر گوجرانوالہ پہنچ گئے۔ رحیم بخش نے اپنے درینہ حریف کو دیکھا تو خوشی سے جھوم اٹھا اور بغلگیر ہو گیا۔ گاما پہلوان رحیم بخش کے ساتھ اکھاڑے میں آیا تو یونس پہلوان گاما جی کے استقبال کے لیے دوڑتا ہوا آیا۔ گاما جی شام تک وہاں ٹھہرے اور یونس پہلوان کے ساتھ گروپ فوٹو بنوائی۔ رستم پاکستان کا دنگل کراچی میں طے پایا۔ دنگل کے مہمان خصوصی گورنر جنرل خواجہ ناظم الدین تھے۔ گاما پہلوان، امام بخش، حمیدہ پہلوان دنگل میں اپنے حمایتیوں کے ساتھ موجود تھے۔ دونوں شاہزور ایک دوسرے کے اندر باہر سے مکمل طور پر واقف ہو چکے تھے۔ کشتی شروع ہوتے ہی دونوں پہلوانوں میں داؤ پیچ کا تبادلہ ہونے لگا، جو کہ کل 8 منٹ کی سنسنی خیز مقابلے کے بعد بولو پہلوان نے یونس پہلوان کو شکست دے کر رستم پاکستان کا اعزاز حاصل کر لیا۔ کالا پہلوان عروج کی طرف گامزن تھا کہ اسے یونس پہلوان سے کشتی لڑنا پڑ گئی۔ ایک وقت وہ تھا جب کالا اور یونس ایک ہی اکھاڑے میں زور کیا کرتے تھے، مگر آپس میں چند باتوں پر اختلاف ہو گیا، جس کی وجہ سے دونوں شاہزور ایک دوسرے کے مقابل آ گئے۔ یہ کشتی اقبال پارک میں ہوئی۔ دنگل کا انتظام ٹھیک نہیں تھا، افراتفری کا عالم تھا۔ جو لوگ پیچھے بیٹھے تھے انہیں کشتی نظر نہ آ رہی تھی، جس وجہ سے دنگل میں ہلا گلا شروع ہو گیا۔ کشتی کو بھی 15 منٹ ہی ہوئے تھے کہ دونوں پہلوانوں کو برابر چڑھا دیا گیا۔ اچھا اور یونس پہلوان کا دوسرا مقابلہ قیام پاکستان کے بعد 1951 کو منٹو پارک میں منعقد ہوا۔ اس وقت یونس پہلوان رستم پنجاب کا ٹائٹل اپنے پاس رکھتا تھا۔ یہ مقابلہ صرف 9 منٹ کے مختصر سے وقت میں ختم ہو گیا، جس میں اسلم پہلوان نے یونس گوجرانوالہ کو شکست دے کر رستم پنجاب کا ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ لیاقت علی خان کی طرف سے یونس پہلوان کو ستارہ پاکستان کا خطاب عطا کیا گیا۔ یونس پہلوان نے کیسر پہلوان، ہزارہ سنگھ، گنڈا سنگھ، پورن سنگھ، اچھا پہلوان، صوبہ سنگھ، تیجا سنگھ، چراغ نائی، گونسا پہلوان اور کئی نامی گرامی پہلوانوں کو شکست دے کر گوجرانوالہ کا نام روشن کیا۔ پہلوانی کی دنیا کا یہ نامور پہلوان 6 جون 1964 کو صرف 38 برس کی عمر میں وفات پا گیا۔ یونس پہلوان کو گوجرانوالہ کے مرکزی قبرستان میں دفن کیا گیا، تاہم ان کے بیٹے اور خاندان نے دیسی کشتی میں اپنے باپ اور خاندان کا نام روشن رکھا۔ ناظرین، اس طرح پاکستان میں دیسی کشتی کا ایک اور باب ختم ہوا، نامکمل کہانی مکمل ہوئی۔
نہ تمام فسانہ تمام ہوا۔ ناظرین، یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں ضرور بتائیے گا، اور اپنی محبت کا اظہار اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر کے کریں۔ ناظرین، آپ کا ایک لائک میری حوصلہ افزائی کے لیے کافی ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر ضرور شیئر کریں، اور ہمارے چینل اردو پیجز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔